डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में मैं आपको वेलकम करती हूँ। हमारा आज का टॉपिक है शिर्क। हमने पिछले लेक्चर में अकीदा तौहीद पढ़ा था। अकीदा तौहीद इंसान का सबसे पहला अकीदा है। शिर्क और इसकी तमाम इकसाम बाद की पैदावार हैं। दुनिया का पहला इंसान अकीदा तौहीद ही का कायल था। दुनिया का पहला इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी थे। आपने अपनी औलाद को भी अकीदा तौहीद की ही तालीम दी थी। मगर जैसे जैसे इंसानी आबादी में इजाफा होता गया और लोग इधर उधर बिखरने लगे तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने सच्ची तालीमात को भुला दिया और गुमराही का शिकार हो गए और एक खुदा को मानने के बजाय एक से ज़्यादा खुदाओं को मानने लगे। शिर्क के लफ्ज़ी मायने हैं हिस्सेदारी और साझेपन के। शिर्क का इस्तिलाही मफ़हूम है अल्लाह ताला की ज़ात, सिफ़ात और सिफ़ात के तकाज़ों में किसी दूसरे को शरीक करना। क्वेश्चन ये है कि शिर्क क्या है? शिर्क नाम है अल्लाह के रब होने में किसी दूसरे को शरीक करने का। कि हम जब कलमा पढ़ते हैं तो हम इस बात की गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, लेकिन जब हम अल्लाह के साथ दूसरी चीज़ों को भी माबूद करार देना शुरू कर देते हैं तो वो शिर्क होता है। शिर्क सिर्फ ये नहीं है कि इंसान पत्थर या लकड़ी के बुत बनाकर इनकी पूजा करे या सूरज चांद सितारों की पूजा करे, बल्कि शिर्क ये भी है कि हर छोटी बड़ी हाजत को आपने पूरा करना है तो आप अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारें। जैसे अक्सर लोग जो हैं वो ये तो मानते हैं कि वो अल्लाह के सिवा किसी को माबूद नहीं जानते, लेकिन वो अपनी छोटी मोटी हाजतों के लिए भी किसी दूसरों से मदद मांगते हैं, दूसरे लोगों से मदद मांगते हैं। ये भी शिर्क है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है शिर्क की इकसाम, कि शिर्क की कितनी इकसाम है। हमने जैसे कि पढ़ा था कि तौहीद की कितनी इकसाम है, तौहीद की 3 इकसाम है। इसी तरह शिर्क की भी 3 इकसाम है। ज़ात में शिर्क, सिफ़ात में शिर्क और सिफ़ात के तकाज़ों में शिर्क। सबसे पहले है ज़ात में शिर्क, कि हम अल्लाह ताला की ज़ात में शरीक ठहराएं, कि हम मानें कि जिस तरह से अल्लाह रब है इसी तरह से और भी नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह रब इस कायनात में मौजूद हैं। जबकि हम एक लम्हे को अगर सोचें तो जैसे एक रियासत में 2 बादशाह नहीं हो सकते, इसी तरह इस पूरी कायनात का रब एक है। अगर 2 रब होते तो कायनात का निज़ाम जो है वो दरहम बरहम हो जाता। तो अल्लाह की ज़ात में किसी और को भी शरीक करना ये ज़ात में शिर्क है। दूसरी किस्म है सिफ़ात में शिर्क, कि हम ये सोचें कि जिस तरह से जितनी सिफ़ात अल्लाह ताला की हैं वही तमाम सिफ़ात जो हैं वो किसी और चीज़ में भी मौजूद हैं। ये भी शिर्क की एक किस्म है। अल्लाह ताला की जितनी तमाम सिफ़ात हैं उनमें से कोई ना कोई एक सिफ़त अल्लाह ने अपने बंदों में रखी है, लेकिन तमाम सिफ़ात किसी भी एक शख्सियत में मौजूद हरगिज़ नहीं है। तमाम सिफ़ात का मजमुआ जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। उसके बाद तीसरी किस्म है सिफ़ात के तकाज़ों में शिर्क, कि हम अल्लाह की सिफ़ात के तकाज़ों में किसी और को शरीक करें। डियर स्टूडेंट्स, जिस तरह तौहीद को तस्लीम करना ज़रूरी है, इसी तरह इसके ज़रिए ज़िंदगी के हर मरहले में कामयाब हो सकते हैं हम, और शिर्क की वजह से तबाह व बर्बाद और अज़ाब में भी मुब्तला हो सकते हैं, क्योंकि शिर्क एक ऐसा गुनाह है जो कभी भी माफ़ नहीं होता। कुरान पाक में सूरह लुक़मान में अल्लाह ताला कहते हैं इन्ना शिर्क ला ज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क तो बड़ा भारी जुल्म है। कि शिर्क जो है वो ऐसा जुल्म है हम अपनी जान पे करते हैं कि इसकी किसी भी सूरत माफ़ी नहीं है। जुल्म किसे कहते हैं? जुल्म कहते हैं किसी चीज़ को इसके असल मुकाम व महल से हटाकर दूसरी जगह रखने को। लिहाजा जिसने गैर अल्लाह की इबादत की, बेशक इसने इबादत को अपनी असल जगह से हटाकर गैर महल में इस्तेमाल किया और इसे गैर मुस्तहिक की तरफ फेर दिया। और ये सबसे बड़ा जुल्म है कि हम जो इबादत अल्लाह ताला की करते हैं अगर हम किसी और की भी करें तो उसकी अल्लाह के यहाँ माफ़ी नहीं है। कुरान पाक में अल्लाह ताला एक और जगह इरशाद फरमाते हैं
بس تو اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہ پکار کہ تو بھی سزا پانے والوں میں سے ہو جائے. مطلب ہم اللہ کے سوا اللہ کے سوا یا اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود کو پکاریں گے، کسی اور کو معبود مانیں گے، تو اس کی سزا اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت شدید ہے کہ اس کا انجام جو ہے وہ دوزخ ہی ہے، دوزخ کے سوا کچھ نہیں ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا اور پھر مر گیا تو وہ دوزخ میں جائے گا. میں نے کہا، اور جس نے اللہ کا کسی کو شریک نہیں کیا اور مر گیا؟ آپ نے فرمایا وہ جنت میں جائے گا، جنت میں داخل ہوگا. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ کوئی انسان اس حالت میں مر جاتا ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیں گے. لیکن اگر وہ شخص اللہ کے سوا کسی اور کو بھی مانتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے کسی بھی گناہ کو معاف نہیں کریں گے. حدیث میں، مختلف احادیث میں ہمیں یہ تمام باتیں جو ہیں وہ ملتی ہیں کہ جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں وہ جہنم میں جائیں گے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی کو اس حالت میں موت آئی کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو پکارے تو وہ جہنم میں داخل ہوگا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ ایک بات بہت ہی جو ہے وہ قابل غور ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے سوا تو کسی کو معبود نہیں مانتے، لیکن ہم اگر اپنی حاجتیں دوسرے لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں، انہیں پکارتے ہیں اپنی حاجتوں کے لیے، ان سے مدد مانگتے ہیں، جیسے کہ دیکھا گیا عموماً لوگ جو ہے درباروں پہ جا کے دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں، قبروں کے پہ سجدے کر رہے ہوتے ہیں، تعویذ وغیرہ لے رہے ہوتے ہیں کہ اس تعویذ کے ذریعے جو ہے ہماری حاجت پوری ہو جائے گی، تو وہ شرک کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ اس نیت سے تعویذ وغیرہ کوئی لیتے ہیں جہاں پہ دین کا کلام ہے، جیسے کہ کوئی انسان بیمار ہے، آیات شفا جو قرآن پاک کا ہی حصہ ہے، اگر وہ آپ اس کا پانی پیتے ہیں بیماری میں تو اللہ تعالیٰ اسے شفا دیتے ہیں، یہ شرک نہیں ہے. لیکن اگر آپ دوسری ایسی جگہوں سے مدد لیتے ہیں جہاں اللہ تعالیٰ نے جو جگہوں کو منع کیا ہے تو وہ شرک ہے، کیونکہ انسان کو اپنی ہر حاجت، ہر دکھ، تکلیف، بیماری جو ہے وہ اللہ کو ہی بیان کرنی چاہیے. ہمیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا ایک ایسا تعلق بنا لینا چاہیے کہ ہم اپنی روٹین کی تمام باتیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے ڈسکس کریں. ہم اللہ تعالیٰ کو بتائیں کہ آج پورا دن ہمارا کیسا گزرا، ہم نے کیا کیا، ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے، کس چیز سے ہمیں تکلیف ہوئی، اور ہماری کیا کیا حاجت ہے، ہم کیا چاہتے ہیں، ہماری زندگی کے پلانس کیا ہیں. یہ تمام باتیں آپ اللہ تعالیٰ سے کیا کریں. اللہ تعالیٰ کو اور اپنا ایک تعلق بنائیں. جب انسان کا اور رب کا تعلق بن جاتا ہے نا، تب انسان کو کسی بھی اور انسان کی ضرورت نہیں ہوتی. جیسا کہ پچھلے لیکچر میں بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت عبداللہ بن عباس سے فرمایا تھا کہ اگر پوری دنیا تمہیں نفع دینا چاہے اور خدا تمہارا نقصان کرنا چاہے تو دنیا تمہیں کسی بھی صورت نفع نہیں دے سکتی، لیکن اگر خدا تمہیں نفع دینا چاہے اور تمام دنیا نقصان پہنچانا چاہے تو دنیا تمہیں کسی بھی صورت نقصان نہیں پہنچا سکتی. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ اس اللہ سے اپنے تعلق کو بنائیں. اللہ کی مدد جو ہے وہ ہم انسانوں کو کافی ہے. اگر ہمارے ساتھ رب کی ذات ہے نا تو ہمیں دنیا میں کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے. اگر اللہ سے ہمارا تعلق نہیں ہے نا تو آپ یقین جانیں کہ آپ دنیا کی جتنی مرضی کامیابیاں، ترقیاں حاصل کر لیں، آپ کبھی بھی آخرت میں فلاح نہیں پائیں گے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دنیا بھی اچھی کرے اور ہماری آخرت بھی اچھی کرے، کیونکہ اصل زندگی جو ہے وہ آخرت کی ہے. اور ہر قسم کے شرک سے جو ہے وہ بچنا چاہیے. شرک میں کہ جو یہ ٹاپک ہے اس میں شارٹ کویسچن آتے ہیں. پہلا شارٹ کویسچن ہے شرک کا مفہوم، اس کا لغوی اور اصطلاحی معنی. دوسرا کویسچن ہے شرک کی اقسام، اور پھر ذات میں شرک سے کیا مراد ہے، صفات میں شرک سے کیا مراد ہے، اور صفات کے تقاضوں میں شرک سے کیا مراد ہے. یہ اس کے شارٹ کویسچنز ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کروں گی کہ آپ کو یہ بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ جائیں گے. اور اس کی جو آیت ہے، آیت کا ترجمہ، کہ شرک کے حوالے سے آیت کا ترجمہ لکھیں تو اس میں آپ یہ آیت لکھ سکتے ہیں، ان الشرک لظلم عظیم. تھینک یو.